غیر ملکی خبر ایجنسی کے مطابق برطانیہ کی ساؤتھ یارک شائر کاؤنٹی کی پولیس نے دارالعمرہ کے رکن لارڈ نذیر احمد کے علاوہ محمد فاروق اور محمد طارق نامی افراد کے خلاف خواتین کے ساتھ جنسی زیادتی کی کوشش کی فرد جرم عائد کی ہے۔ تینوں افراد کو 19 مارچ کو شیفلڈ مجسٹریٹ کی عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ گزشتہ ماہ لارڈ نذیر احمد پر الزام عائد کیا گیا تھا کہ انہوں نے ایسی خواتین سے جنسی تعلقات قائم کیے ہیں جو ان کے پاس مدد کے لیے آئی تھیں۔ ان میں سے ایک طاہرہ زمان نامی خاتون بھی شامل ہیں جو براہ راست منظر عام پر آئی تھیں۔ لارڈ نذیر احمد اپنے اوپر عائد الزامات سے انکار کرتے رہے ہیں۔